ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ویر کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر گجرات بلال زبیر نے جناح چوک، حسن چوک، جینی روڈ، کالرا اور بولے سمیت شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، ڈسپوزل اسٹیشنز اور نکاسیاب کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر گجرات بلال زبیر نے کہا کہ تمام ڈسپوزیبل اسٹیشنز کو مانیٹر کیا جا رہا ہے اور نکاسیاب کے لیے مشینری اور اسٹاف کی نگرانی کی جا رہی ہے۔ ڈپٹی کمشنر صفدر حسین ویر کی ہدایات پر انہوں نے میونسپل کارپوریشن کے افسران اور عملہ کی فیلڈ میں موجودگی چیک کی اور بتایا کہ مونسون بارشوں کے پیش نظر اسٹاف کی کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ ہیوی مشینری اور ہیومن ریسورس کی مدد سے نکاسی آب کا عمل جاری ہے۔ شہر سے بارش کے پانی کی نکاسی مکمل کی جا چکی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر بلال زبیر نے کہا کہ شہری بارش کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں، بجلی کے پولز کے قریب نہ جائیں اور غیر ضروری سفر نہ کریں۔